नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की वीडियो जो है वो बड़ी इम्पोर्टेंट है नाज़रीन के लिए और बड़े अहम मसाइल के अंदर हमने गुफ्तगू करनी है जो रोज़े के हवाले से हैं और जिनसे अमूमन हमारे रोज़ेदार मुसलमान भाई और औरतें इससे वाकिफ़ नहीं हैं, जिसकी वजह से उनका रोज़ा जो है वो ज़ाया हो जाता है। सबसे पहले चीज़ ये याद रखें कि सहरी करना, उसके बाद फिर हम मसाइल बयान करेंगे और फिर जिनका रोज़ा ज़ाया हो जाता है तो वो किस तरह ज़ाया होता है और फिर उनके लिए अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात मुबारक ने क्या सज़ाएँ रखी हैं। रोज़ेदार के लिए एहतियातें, उसके अंदर भी हम इंशाअल्लाह इस चीज़ को बयान करेंगे। सबसे पहले चीज़ ये याद रखें कि सहरी करना मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। चाहे आप सहरी में एक लुकमा भी खा लें या दो लुकमे भी खा लें, सहरी करना, सुबह उठना और कुछ न कुछ खा लेना, खजूरें खा लेना, तो उसके बाद फिर रोज़े को मुकम्मल करना, ये मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया फस्सहरू फ़इन्न सहूरा बरकतुन। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि सहरी किया करो कि सहरी के खाने में बरकत है, यानी कि सहरी का जो खाना है अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात मुबारक ने इसके अंदर बरकत रखी है। तो उन्होंने फरमाया सहरी क्या करो, क्योंकि सहरी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बरकत रखी है। और उलमा ने यह भी लिखा कि सहरी करना और सुबह के वक्त उठना और खाने का बंदोबस्त करना ये इस्लाम के तरीक़ों में से एक तरीका है, क्योंकि अहले किताब जो वो इस चीज़ से मारूम है, वो तो सहरी के टाइम उठते भी नहीं है, लेकिन मुसलमानों को अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात मुबारक ने ये एज़ाज़ अता फरमाया कि अगर वो उठेंगे, सहरी करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला उनको बरकतें भी अता फरमाएगा और रहमतें भी अता फरमाएगा। और इसी तरह हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया फ़स्लुम मा बैना सियामिना व सियाम अहलिल किताब उकलतुस सहारी। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया हम अहले इस्लाम और अहले किताब के रोज़ों में फ़र्क सहरी का खाना है। हज़ूर ने फरमाया हमारे दरमियान और अहले किताब यानी ईसाइयों के दरमियान या यहूदियों के दरमियान फ़र्क ये है, सिर्फ़ रोज़े के अंदर फ़र्क ये है कि सहरी का है। हम सहरी करते हैं, वो सहरी नहीं करते। तो इस वजह से सहरी करना मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़ुद भी सहरी फरमाया करते थे और ख़ुद सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आप रमज़ान शरीफ में सहरी के लिए उठते और हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहरी फरमाते और हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा भी सहरी फरमाते। इस तरह समझ लें कि सहरी करना मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की भी सुन्नत मुबारक है, हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तमाम सहाबा किराम की सुन्नत मुबारक है। और इसके लिए दुआ है, जब सहरी आप कर लें, खाना खाने के बाद ये दुआ पढ़ लें व बिसौमी गद्दिन नवैतु मिन शहर रमज़ान, और ये नियत करने के बाद फिर आप खाना छोड़ दें, पानी पीना भी छोड़ दें। और ये भी याद रखें जो अमूमन गलती की जाए, असल मसला जो इस वीडियो के अंदर मैंने बयान करना है वो ये है कि अमूमन हमारे यहाँ पे ये चीज़ एक मशहूर है, भाई रोज़ा अगर अजान शुरू हो जाए तो आप पानी पी सकते हैं, आप खाना खा सकते हैं। भाई ऐसा मामला नहीं है, अजान रोज़े का टाइम ख़त्म होने के बाद पड़ी जाती है और आप कोशिश ये करें 3 से 4 मिनट या 5 मिनट कम अज़ कम पहले अजान मिलने से आप रोज़ा अपना मुकम्मल कर लें, सहरी मुकम्मल कर लें, पानी वगैरह पी लें, नियत कर लें। वरना अमूमन ये होता है कि हमारा रोज़ा ज़ाया हो जाता है कि जब हम अजान शुरू होती है तब हम फ़ौरन कहते हैं जल्दी जल्दी पानी पी लें और फ़ौरन हम रोज़ा जो है वो बंद कर लें। ऐसा मामला नहीं है, बल्कि अजान जो है वो इस चीज़ का ऐलान है कि रोज़े का टाइम जो है वो ख़त्म हो चुका है, ये नहीं कि होने वाला है, हो चुका है। तो इसके अंदर आकर हमारी माएँ और हमारी बहनें और हमारे भाई जो है अपना रोज़ा ज़ाया कर बैठते हैं। तो भाई इसमें बेहतरी इसी में है कि 10 मिनट पहले या 5 मिनट पहले कम अज़ कम सहरी का टाइम ख़त्म होने से पहले आप अपने रोज़े को मुकम्मल कर लें नियत करके। उसके बाद फिर इफ्तारी का जो मामला है, इफ्तारी के अंदर भी इसी तरह के जब आप इफ्तारी करें पहले आप दुआ मांगें, अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुम्तु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु। ये दुआ मांगने के बाद आप रोज़ा इफ्तार करें। और इफ्तारी में जल्दी करना भी मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। जल्दी करने से ये मुराद नहीं है कि जो ही सूरज
غروب ہو ابھی وہ آدھا جو ہے وہ باہر ہو آدھا اندر ہو، یعنی کہ آدھا ڈوبنے کی طرف ہو آدھا اس طرف ہو، تو آپ فوراً روزہ افطار کر لیں۔ بلکہ ایسا نہیں ہے، جب سورج بالکل غروب ہو جائے اور جب وہ ٹائم جو علماء نے دیا ہے، جس طرح کیلنڈر ہمارے پاس ہوتا ہے، وہ ٹائم اگر پورا ہو جائے، ٹائم آپ کا ٹھیک ہے، تو اس کے فوراً بعد آپ 1 منٹ بعد آپ فوراً آپ روزہ افطار کر لیں۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں ہم انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں یہاں تک کہ ستارے جو ہے وہ نکل آتے ہیں، پھر جا کے روزہ افطار کیا جاتا ہے۔ تو اس سے افطاری کا طریقہ کار بھی یہی ہے کہ جب افطار ہو، یعنی کہ ہمارے پاکستان میں تو ایسے مسائل نہیں ہیں افطاری کے لیے، تو جو ہی اذان ملے یا اعلان کیا جائے فوراً روزہ افطار کر لیں۔ اور یہ اس کے اندر تھوڑا سا اگر ڈیلے کر لیں 1-2-3 منٹ تو کچھ نہیں ہوتا، تھوڑا سا اگر ویٹ کرنے کے بعد پھر اگر آپ افطار کر لیں تو اس کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اتنی جلدی نہیں کرنی کہ ابھی ٹائم داخل نہ ہو آپ جلدی کر لیں روزہ افطار کر لیں، بلکہ یہ حدیث پاک جو ہے حضور علیہ الصلوۃ نے ارشاد فرمایا کہ افطاری میں جلدی کرو۔ اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ افطار کا وقت ہونے سے پہلے ہی روزہ افطار کر لو، بلکہ افطاری کا وقت جو ہی ہو فوراً روزہ افطار کر لو۔ تو پہلے یہ ہوتا تھا کہ روزہ افطار کرنے کے لیے اتنا وہ لیٹ کر دیتے تھے کہ ستارے جو ہے وہ نکل آتے تھے، تارے جو ہے وہ آسمان پر ظاہر ہو جاتے تھے، جس کی وجہ سے یہ منع کیا گیا، بلکہ یہ کہا گیا کہ افطار کے اندر جلدی کرو۔ اور حضور علیہ الصلوۃ کی حدیث مبارکہ ہے، لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر ولم ینتظروا بفطرہم النجوم۔ لوگ ہمیشہ امت مسلمہ خیریت پر رہیں گے جب تک جلدی روزہ افطار کریں گے اور افطار میں تاروں کا انتظار نہ کریں گے۔ یہ حدیث پاک سے میری بات کی دلیل مل چکی ہے کہ افطار اتنی لیٹ نہیں کرنی کہ ستارے جو ہے وہ تارے نظر آنے لگ جائیں، بلکہ جو ہی ٹائم ہو فوراً 1-2 منٹ کا فاصلہ ڈال کر فوراً روزہ افطار کر لینا ہے۔ عموماً ہمارے ہاں یہ بھی غلطیاں کی جاتی ہیں، زیادہ تر سحری کے اندر غلطی کی جاتی ہے کہ اذان کے وقت جو ہے وہ پانی پیا جاتا ہے، لیکن اس سے آپ نے باز رہنا ہے، آپ نے پانی نہیں پینا۔ جس بندے نے پانی پیا اذان کے دوران، اذان شروع ہوئی اس نے پانی پی لیا اور کوئی چیز کھا لی، تو اس کا روزہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح جس نے افطاری میں جلدی کی کہ ابھی سورج غروب ہوا تھا، ابھی اعلان نہ ہوا، نہ ہی اس کو وقت کی خبر تھی، فوراً اس نے روزہ افطار کر لیا، ابھی حضور علیہ الصلوۃ نے فرمایا کہ جلدی روزہ افطار کرنا، اسی طرح اس کا روزہ بھی ضائع ہو جائے۔ حکایت ہے جس کو ابن خزیمہ اور ابن حبان نے اپنے صحیحین میں یہ بات روایت کی ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے خواب کے اندر دیکھا، اور یہ بھی بات یاد رکھیں انبیاء کرام کا جو خواب ہوتا ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی وحی ہوتا ہے، وحی الہی ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبیوں کا خواب جو ہے وہ سچا ہوتا ہے وحی کی طرح، جس طرح اللہ کے نبی کی باتیں سچی ہوتی ہیں اسی طرح ان کا خواب بھی سچا ہوتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ فرماتے ہیں، خواب کے اندر 2 آدمی میرے پاس آئے اور مجھے لے کر ایک بلند پہاڑ کی طرف مجھے لے گئے اور مجھے کہا کہ اس پہاڑ پر چلو۔ تو میں نے کہا اس پہاڑ پر میں تو نہیں چڑھ سکتا، تو انہوں نے کہا ہم آپ کے لیے پہاڑی پر چڑھنا آسان کر دیتے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ نے فرمایا پھر میں نے پہاڑی پر چڑھنا شروع کر دیا، اس پہاڑ پر میں نے چڑھنا شروع کر دیا، تو میں نے راستے میں کچھ آوازیں سنی اس پہاڑ کے قریب سے۔ جب میں پہاڑ کے درمیان میں پہنچا تو کچھ سخت آوازیں سنی، تو میں نے دریافت کیا یہ کیسی آوازیں ہیں، تو انہوں نے کہا یہ جہنمیوں کی آوازیں ہیں۔ ان لوگوں نے، ان 2 آدمیوں نے کہا کہ حضور علیہ الصلوۃ کی بارگاہ میں عرض کیا، حضور یہ جہنمی لوگوں کی آوازیں ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ فرماتے ہیں پھر وہ مجھے آگے لے گئے اور میں وہاں ایک قوم کو میں نے دیکھا کہ جن کو گردن کے بل ان کو لٹکایا ہوا تھا، وہ گردن کے بل لٹکے ہوئے تھے اور ان کی باچھیں چیری جا رہی تھی۔ باچھ اس کو کہتے ہیں، ان کی باچھیں جو ہیں وہ چیری جا رہی تھی۔ حضور علیہ الصلوۃ فرماتے ہیں ان سے خون جاری تھا، باچھیں ان کی چیری جا رہی تھی اور ان سے خون جاری تھا۔ تو میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا یہ وہ لوگ ہیں کہ وقت سے پہلے روزہ چھوڑ دیتے تھے۔ اب یہ حکایت بھی آ چکی ہے، یہ بلکہ حکایت نہیں بلکہ حدیث مبارک ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ کی بارگاہ میں عرض کیا گیا، حضور یہ وہ لوگ ہیں جو وقت سے پہلے روزہ چھوڑ دیتے تھے۔ تو بھائی آسان یہی ہے، جس طرح آپ مولوی حضرات اعلان کرتے ہیں مساجد کے اندر، شاید ہو سکتا ہے احتیاط وہ نہ بھی کرتے ہوں، تو آپ اپنے پاس کیلنڈر رکھیں، اپنے پاس ٹائم رکھیں، آپ کا ٹائم جو ہے وہ بالکل درست ہونا چاہیے۔ کیلنڈر بھی آپ کے پاس آپ کے سامنے موجود ہو،
اس کیلنڈر سے بھی آپ 2-3 منٹ ٹھہر کے پھر آپ روزہ افطار کر لیں تاکہ آپ کا روزہ ضائع نہ ہو۔ آج کی ویڈیو میں پیغام یہی ہے، نہ اپنا روزہ ضائع کریں سحری کے اندر، نہ اپنا روزہ افطار کے اندر ضائع کریں، ورنہ یہ روزہ ضائع کرنے والوں کے لیے یہ سزائیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات مبارکہ نے رکھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کریم ہمیں پورا رمضان بہترین طریقے سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔